سبحان الله الحمد لله الحمد لله we hebben prachtig genoten van deze naam sharif alhamdulillah mogen Allah tabarak wa taala zowel de recitatie als deze prachtige naam in zijn hof van genade en barmhartigheid accepteren we gaan nu een tweede naam sharif beluisteren nodig ik uit Hadi Afzal Saab ik denk twee coupletjes die السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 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 السلام عليكم ورحمة الله Yeah.
رسول اور بھی جان میں لیکن پر سلطانوں کے سلطان ہے سلطان اور بہت خوبصورت شعر ہے احرام احرام زیارت کا تو باندھ تو لے پہلے احرام زیارت کا تو باندھ تو لے پہلے احرام زیارت کا تو باندھ تو لے پہلے کیونکہ تو جو gasten uitnodigen om na het schrift te presenteren. Alhamdulillah, nazana akidat pesh karne ke liye apne khususi mehman Dr. Marfani sahab ko bulata hoon unke wo nazana akidat pesh kare inki istiqbal karte hain nara-e takbir nara-e risalat ulama-e sunnat sana khane rasool mazidar razaq zindabad بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد ماضي الوجود والكرم واله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بات یہ ہے کہ ہم نعت خوانوں کو زیادہ زیادہ پڑھنے کی عادت ہے تو وارم اپ ہونے میں ہی 20-25 منٹ لگتے ہیں اور مغرب میں وقت ہی رہ گیا ہے 55 منٹس اور ہم دونوں نے آدھا آدھا پڑھنا ہے اب یہ جب وارم اپ ہونے کا ٹائم آتا ہے تو ہمیں مائک رکھنے کے لیے کہا جاتا ہے ہر طور یہ آپ لوگ کی مجبوری ہے کل ورکنگ ڈے ہے تو فرمائشیں جو اتنی ساری ہیں تو ممکن نہیں ہے ہر طور میں کوشش کروں گا جو پڑھ سکا آج ہی ہمارے اس سفر کی آخری محفل ہے اللہ سے دعا کرتا ہوں پھر آپ کا چہرہ دیکھنا نصیب ہو پھر آپ لوگ کے ساتھ بیٹھ کر یہ محفل سجانا نصیب ہو میں کیونکہ آخری محفل ہے تو تمام احباب کا دل کی عطا گہرائیوں سے شکر گزار ہوں بھائی شفیع سے لے کر بھائی شہید سنی رضی سوسائٹی کے تمام عہدیداران اراکین بھائی محمد خوشتر ہمارے ماموں اور اس مسجد کے انتظامیہ بھائی حاجی علی بھائی راجہ سعید صاحب راجہ حفیظ صاحب ہمارے ماشاءاللہ قبلہ کل مدینہ شریف سے لوٹے ہیں سبحان اللہ قبلہ مولانا شبیر صاحب مد ذلہ النورانی اور جتنے احباب جن کے میں نئی نام جانتا رب ان کا نام بھی جانتا ہے اور ان کے کام بھی جانتا ہے اللہ عزوجل یہاں بیٹھے ہیں کل مدینہ کے دسترخوان پر بیٹھنا نصیب فرمائے مختصر سی حاضری میں جو ہو سکا میں پیش کر دیتا ہوں یہ کنکلوژن والی محفل ہے تو آئیے میں اپنی مرضی کے کچھ کلام پڑھ دیتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم عليك يا حبيب الله محبتنا گج بچ کے پڑھو صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله عرش سے نور چلا اور حرم تک پہنچا سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا پہنچا صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم علیہ یا تازے تازے مدینے سے لوٹے خانہ کعبہ کا طواف بھی کیا ہوگا بیر زمزم شریف پر زمزم بھی پیا ہوگا مستجاب پر بیٹھ کے دعائیں بھی مانگی ہوں گی حجر اسود کے بوسے بھی لیے ہوں گے ہر سال ہم بھی رمضان میں مدینے جاتے ہیں اس سال پھر جانے کی خواہش رکھتے ہیں آئیے ہم مسافر ان کی حاضری کے تصدق دعا کرتے ہیں کہ اللہ اپنے دربار کا اپنے محبوب کے دربار کا اور اپنے گھر کا طواف کرنا اسی سال رمضان میں نصیب فرمائے جو کلام ہم بارہا پڑھتے رہے وہاں پر خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہوئے وہی کلام کے چند اشعار کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر کیوں دیتے ہیں شاعر نے کہا بھیجا گئے چل